جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم. ہر انسان اپنی شخصیت پرکشش بنانا چاہتا ہے. ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ میں باوقار ہوں, جہاں میں بیٹھوں مجھے اہمیت دی جائے, جہاں میں بات کروں میری بات سنی جائے, میری بات کی وہ ایک ویٹیج دی جائے. اور اس شخصیت کو پرکشش بنانے کے لیے انسان بہت محنت کرتا ہے. ہم خواتین اس کے لیے کپڑے بناتی ہیں. ہماری زندگی کے بہت سا حصہ جو ہے وہ اسی تگودوں میں گزر جاتا ہے کہ ہم کس طرح خوبصورت لگیں, ہم کس طرح اچھے لگیں. ہم ہر موسم کے کپڑے بناتے ہیں, نئے ڈیزائن کے, نئے فیشن کے. گرمیاں ہوں تو لان کے برانڈیڈ سوٹ, آپ کو پتہ ہے ہماری سب سے بڑی کمزوری ہوتی ہے. سردیاں ہوں تو گرم کپڑے. اسی طرح ہم جو جیولری, میچنگ پرس, میچنگ جوتے. اس کے علاوہ یہ ساری تو وہ چیزیں ہیں جو کہ ہم خریدتے رہتے ہیں اپنے جسم کو پہنانے کے لیے. میک اپ, اب میک اپ عورتوں کی سب سے بڑی کمزوری ہے. اور اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ میں خوبصورت لگوں, مجھے اہمیت ملے, میری شخصیت باوقار ہو, مجھے لوگ ایک ویٹ دیں. تو یہ جو ہماری ساری تگ و دو ہوتی ہے, یہ اپنی شخصیت کو پرکشش بنانے کی, اس میں اور بھی بہت سی چیزیں کاؤنٹ کر رہی ہوتی ہیں. ہم بڑا گھر خریدتے ہیں, اچھے علاقے میں رہتے ہیں, اپنے گھر کو بڑا اچھا ڈیکوریٹ کرتے ہیں, اپنے گھر میں قیمتی سے قیمتی سامان لاتے ہیں, اس کی صفائی کرتے ہیں, اس پہ محنت کرتے ہیں, جو دعوتیں کرتے ہیں, شاندار شادیاں کرتے ہیں. اس کے علاوہ اولادوں کو اچھے سکولوں میں پڑھاتے ہیں, ایک اچھا معیار دیتے ہیں. اور اس سب کے پیچھے ہماری کیا خواہش ہوتی ہے؟ صرف ایک ہی بات, ہمیں عزت ملے, ہماری شخصیت باوقار ہو, ہماری شخصیت پرکشش ہو, ہماری بات سنی جائے, ہماری بات مانی جائے, ہمیں اہمیت مل جائے. یہ ساری چیزیں جو ہیں انسان کی فطرت میں ہیں. اب جب میں نے اس بات پہ غور کیا تو ہمیں مجھے یہ سمجھ آئی کہ بہت سے باوقار اور بہت سی پرکشش شخصیتیں تاریخ میں گزری ہیں, لیکن اللہ کے رسول کی شخصیت سب سے زیادہ پرکشش تھی. اللہ کے رسول کا معاملہ یہ تھا کہ جب آپ بات کرتے لوگ آپ کی بات غور سے سنتے. آپ کہیں تشریف فرما ہوتے لوگ اتنا احترام کرتے کہ آپ کی محفل میں لوگ یوں بیٹھتے کہ جیسے سروں پر پرندے بیٹھے, سروں پہ پرندے بیٹھے ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات لوگوں کو یاد ہو جاتی. آپ وضو کرتے لوگ آپ کے وضو کے لیے ایک دوسرے سے چھینا جھپٹی کرتے. حدیث میں آتا ہے حضرت بلال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وضو کا پانی لے کر باہر تشریف لاتے تو لوگ حضرت بلال سے پانی لے کر اپنے جسم پر پھیر لیتے, اور جس کو پانی نہ ملتا تو وہ اپنے ساتھی کے ہاتھ کی تری کو لے لیتا اور اس تری کو ہی لے کے اپنے سارے جسم پر پھیر لیتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کے جو تاثرات ہوتے تھے صحابہ اس سے سمجھ جاتے اللہ کے رسول کو کوئی بات پسند آئی ہے کوئی بات پسند نہیں آئی ہے. حضرت عمر ایک دفعہ تورات پڑھ رہے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ چیز پسند نہیں آ رہی تھی, آپ کا رنگ سرخ ہو رہا تھا. حضرت عمر فوراً سمجھ گئے اور کہنے لگ, اسی وقت ہی انہیں احساس ہو گیا اور اسی وقت ہی وہ کہنے لگ پڑے, ہم اللہ کے رب ہونے پہ راضی, ہم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے پہ راضی اور اسلام کے دین ہونے پہ راضی. دو تین دفعہ ان الفاظ کو دہرایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے تاثرات بدل گئے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے لوگ جانے دینے کے لیے تیار ہو جاتے، جنگ میں لوگ آپ کے سامنے اپنے جسموں کی باڑ لگا دیتے کہ اللہ کے رسول کے تک کوئی پہنچ نہ سکے، یہ ان کی سب سے بڑی خواہش ہوتی، اللہ کے رسول کا جہاں پسینہ گزرے گرے ہمارا وہاں خون گرنا چاہیے۔ تو سمجھ یہی آئی کہ اگر ہم بھی باوقار شخصیت چاہتے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت کیسی تھی، ان کی سیرت کا مطالعہ کریں، ان کی احادیث کا مطالعہ کریں، اور پھر دیکھیں کہ یہ شخصیت جو ہے کیسے حاصل کی جا سکتی ہے۔ تو ہم یہ جو کوشش کریں گے کہ اپنی شخصیت کو پرکشش کیسے بنائیں، اس کے لیے ہم بنیادی رہنمائی قرآن اور حدیث سے ہی لیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ قرآن مجید بھی ہمیں کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃً حسنہ، تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔ آئیے قرآن کی طرف، سورہ مریم کی آیت نمبر 96 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان قریب رحمان لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت پیدا کر دیتا ہے۔ اب یہ محبت کیسے پیدا ہوتی ہے اور کن کے لیے پیدا ہوتی ہے؟ ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اور کیسے پیدا ہوتی ہے؟ سیجعل لهم الرحمن ودا، ان قریب وہ رحمان لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت پیدا کر دیتا ہے۔ اب اس سلسلے میں حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی شخص سے راضی ہوتے ہیں تو حضرت جبریل سے کہتے ہیں میں اس شخص سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ حضرت جبریل اسے محبت کرنے لگ جاتے ہیں، اور پھر حضرت جبریل آسمان والوں سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس شخص سے محبت کرتے ہیں، اس سے تم بھی محبت کرو۔ اب فرشتے اس شخص سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں، اور حدیث میں آتا ہے کہ جس سے آسمان والے محبت کرتے ہیں اس کی محبت زمین والوں کے دلوں میں بھی رکھ دی جاتی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم جو اقدامات کر رہے ہیں، ہم جو اس کے لیے اہتمام کر رہے ہیں، شاید اس کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں ہماری محبت پیدا ہوگی۔ لوگوں کے دلوں میں ہماری محبت کیسے پیدا ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا رول ماڈل بنانے سے، ان کی زندگی کے اسوہ کو کاپی کرنے سے، اور ایمان لانے سے، اور اعمال صالح کرنے سے، جیسے قرآن مجید ہمیں کہہ رہا۔ تو اس سلسلے میں اب ہم جو ہیں دیکھیں گے کہ ہمیں قرآن اور حدیث کیا گائیڈنس دے رہے ہیں۔ ایک بات میں اور آپ کے سامنے واضح کر دوں، بڑی بڑی باتوں کا سب کو پتہ ہوتا ہے، سب کو پتہ ہے نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، حج کرنا ہے، عمرہ کرنا ہے، نیکی کے کاموں میں آگے بڑھنا ہے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ بعض اوقات کچھ چھوٹی چھوٹی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے سامنے نہیں رہتی، اور فرق چھوٹی باتوں سے ہی پڑتا ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتی ہوں، ہم خواتین کھانا بناتی ہیں، اب دیکھیے کسی کا کھانا بہت مزے کا ہوتا ہے اور کسی کا کھانا اتنا مزے کا نہیں ہوتا۔ بریانی پکانی ہے، بریانی جو ہے بازار سے بریانی کا مسالہ بنا بنایا مل جاتا ہے، اس کے باوجود آپ دیکھیں کسی کی بریانی بہت لذیذ ہوتی ہے، اس کو دم دینا بڑا اچھا آتا ہوتا ہے، اس کے بریانی کا ٹیکسچر بڑا اچھا ہوتا ہے، بریانی کا جو لک بڑی اچھی ہوتی ہے اور ذائقہ بھی بڑا اچھا ہوتا ہے، لیکن کسی کا وہ بازار سے سارے مسالے لانے کے باوجود بھی اتنا مزہ نہیں ہوتا۔ تو یہ فرق کہاں سے پڑتا ہے؟ یہ چھوٹے سے ٹپس ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اس کی بریانی تو بہت مزے کی ہو جاتی ہے اور اس کی بریانی اتنی مزے کی نہیں ہوتی۔ تو میں نے بتانا آپ کو یہ ہے کہ بڑی بڑی باتیں تو سارے لوگ سیکھتے رہتے ہیں، سب کو پتہ ہے، لیکن چھوٹی چھوٹی باتیں بعض اوقات نظر سے رہ جاتی۔ تو ہم انشاءاللہ تعالی ایک احادیث سے ہی سیکھیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رہنمائی میں ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے، اور وہاں سے ہم چھوٹی چھوٹی باتیں سیکھیں گے، اور ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو پھر انشاءاللہ تعالی ہم اپنے عمل کا حصہ بنائیں گے۔
انشاءاللہ تعالی اپنے عمل کا حصہ بنائیں گے تاکہ اللہ تعالی کی محبت ہمیں حاصل ہو سکے. اور جب اللہ کی محبت ہمیں حاصل ہو گئی تو پھر جن کے حضرت جبریل کہتے ہیں کہ اللہ تعالی اس سے محبت کرتے ہیں اور اس سے میں بھی محبت کرتا ہوں اور تم بھی ان سے محبت کرو, اور جن سے آسمان والے محبت کرتے ہیں ان کی محبت زمین والوں کے لیے بھی رکھ دی جاتی ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نزدیک سب سے بہترین آدمی کون ہے. حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ای الناس خیر, کون سا آدمی سب سے بہتر ہے؟ آپ نے جواب دیا احسنہم خلوقاً, ان میں سے جو اپنے اخلاق میں سب سے بہتر. ایک اور موقع پر اسامہ بن شریک سے وہ ہمیں بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, ایک شخص آیا اور اس نے آ کر سوال کیا کہ اللہ کو کون سا شخص سب سے زیادہ محبوب ہے. بات محبت کی ہو رہی ہے نا, اللہ کو کون سا شخص سب سے زیادہ محبوب ہے؟ آپ نے فرمایا احسنہم خلوقاً, جو ان میں اخلاق میں سب سے زیادہ اچھا ہے. تو جی جو انسان کا اخلاق ہے یہ انسان کو اللہ کے نزدیک بہترین آدمی بنا دیتا ہے اور اللہ کے نزدیک سب سے محبوب بھی بنا دیتا ہے. اللہ اچھے اخلاق سے کیا مراد؟ اب ابھی تو فی الحال تو ہم نے یہ دیکھا کہ اللہ کے محبوب وہ ہستیاں ہیں جن کا سب سے اچھا اخلاق ہے. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ اچھے اخلاق کا معیار کیا ہوگا, ہم کسے اچھا اخلاق کہیں گے. ویسے اخلاق کا لفظ ہم عام طور پہ استعمال کرتے ہی رہتے ہیں, ہمارے رویے, ہمارے لوگوں کے ساتھ طور طریقے, ہم لوگوں کے ساتھ ڈیل کیسے کرتے ہیں, ہمارے لوگوں کے ساتھ بات چیت کیسے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری تفاصیل تو ہم زیادہ آگے پڑھیں گے, لیکن فوری طور پر میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ اچھے اخلاق کا معیار بھی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. ایک متفق علیہ حدیث ہے کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے.